سید ناصیت الخاتم صدق اللہ العظیم وقال تعالی فی مقام آخر والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ذوالقار اللہ رب العالمین جب کسی غیر معیوب اور تمام خرائط سے منزہ چیز کا ذکر فرماتا ہے اور یہ عادت کریمہ ہے بلکہ شریعت میں یہ قانون ہے کہ جس چیز کی قسم اٹھائی جاتی ہے وہ تمام عیوب اور نقائص سے پاک ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے جب اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کا وقت اور زمانہ اور طریقہ اور وتیرہ یہ فرمایا گیا، فرمایا والضحى والليل اذا سجى حبیبا او کریم نبی ارشد محمد آمد در یتیما صلی اللہ علیہ وسلم کریما میں اتلے چمک دے دمک دے چہرے دی قسم واللیل اذا سجا میں اترے زلف امبرین دی قسم علامہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرمائے فرمایا وقت حالت مراد معراج ہے واللیل تو مراد میلاد ہے پر ایندا مطلب ہے کائنات دے مالک نے فرمایا حبیبا مدنی عربیاں میں کتنے بیت المقدس دی قسم بیت حرم دی قسم فلک اول دی قسم فلک ثانی دی قسم عرش اعظم دی قسم بیت المانور دی قسم بیت الماہور دی قسم تیری ولادت دی قسم تیری آمد دی قسم تیرے قیامت دی قسم تیرے آمد دی قسم او کائنات دا مالک اتنا قسم کیوں پیا کہندی جواب قسم فرانسیسیو یہ تمہیں جواب خدا دے رہا ہے۔ اللہ نے فرمایا وما ما ودعک ربک وما قلا حبیبا میں کو تیرے معراج دی قسم تیرے سیر دی قسم تیرے عروج دی قسم تیرے فلک سبا تے بننے دی قسم عطا کے جیوے قدم چیندا ویسے میں کو ایک مولا کیا فرماون چاہی فرمایا ما بندا کر اپو کا ما کلا محمد انسان کی طرف توجہ نہ کرو یہ کذاب اور جھوٹے ہیں میں خدا تمہیں کہہ رہا ہوں تیرے چہرے وضوح کی قسم زلف عنبرین کی قسم میں رب نے کبھی نہ چھوڑا ہے اور نہ چھوڑوں گا اور نہ ہی ناراض ہوا بلکہ آگے چل ولل آخرہ تو خیر اللہ اولا او میرا سونا قریبا تیرا آمن بھی اولا تیرا جامن بھی اولا تیری ولادت بھی اولی حتیٰ کہ تیرا اماما بھی اولا تیرا قدم قدم تے اے سارے انتظام بھی اولے استقبال بھی اولے انصرام بھی اولے او میرا سونا قریبا جینے تہر چمتا بے سے زمانہ اٹھتا بے سے پوری دنیا کے اندر محمد کرے دے اللہ رب العالمین اب یہ جو بد کلامی کر رہے ہیں ان کا کیا بنے گا؟ فرمایا ابو جہل کو دیکھ لو نا، عتبہ شیبہ کو دیکھو نا، ان بدماشوں کو دیکھو، ان کا کیا نتیجہ ہوا؟ کیا ہوا؟ فرمایا میرا سونا محمد کریمہ ان ظالم کو فرما دے ابو جہل اگر ساری زندگی بیت اللہ کی بے حرم ہوئی گی میں خدا نے کچھ نہیں کہا حتیٰ کہ بیت اللہ کے اندر 360 کتے دی پوجا کی میں خدا کچھ نہیں آکھیا میں رب دے نال انہوں نے دشمنی کیتی ہے میں خدا نے کچھ نہیں آکھیا اساڈے سامنے میرے دشمن کتے کو رکھ دے سجدہ کیتے میں خدا کچھ نہیں آکھیا۔ ہاں میرا محمد فرما دے لنسفام بی ناسیت ناسیت کاذبا آئندہ اگر تیری عزت پہ حملہ کیا تیری ناموس پہ عزت حملہ کیا تو
اس کو کہتے زنجیر. یہ قرآن کا پھر ترجمہ کر رہا ہوں. بس زنجیر اٹھا کے اس پیشانی سے ٹھونس اور اس جوڑی سے نکال کر اس کو کسیج کر محمد تیرے قدموں میں رکھے گے. اور یہ بدر کے موقع پہ علماء موجود ہیں, دشمن رسول کو اور اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے مخالف اور بدماش کو کسیج کر محمد کے قدموں میں رکھے گے. اٹھے بندے منا رب کو جہاڑے چار زندگی ہے. اٹھے بندیا منا رب کو جہاڑے چار زندگی ہے. متا موقع چکا ہمیں بیت بار زندگی ہے. اٹھے بندیا